بسم الله. مولانا سید افتخار علی رضوی 19 جنوری 2017 کو ہائی کورٹ کا جو آرڈر علیحدہ شیعہ وقف بورڈ کے لیے آیا ہے اس کا خیر مقدم کرتا ہوں اور اس کی تائید کرتا ہوں تاکہ شیعہ اوقافی جائیداد کا تحفظ ہو سکے اور حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ اس کا ساتھ دے.